آداب شریان بودن کی عوام کے لیے خوشخبری۔ جس سوانی گھڑی چمکا طیبہ کا چاند، اس دل افروز سات پر لاکھوں سلام۔ تیری آمد تھی کہ بیت اللہ سجدے کو چکا، تیری حیبت تھی کہ ہر بت تھر تھرا کے گر گیا۔ سرکار کی آمد مرحبا، دلدار کی آمد مرحبا۔ الحمدللہ ہر سال کی طرح اس سال بھی سرزمین بودن پر ایک یونانی رات عظیم الشان پیمانے پر بتاریخ 9 نومبر 2019 بمقام مرحبا فنکشن ہال میں جلسہ عید میلاد النبی منایا جا رہا ہے۔ اس سال بھی عظیم الشان پیمانے پر جشن عید میلاد النبی صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم منایا جا رہا ہے۔ انشاءاللہ 9 نومبر 11 ربیع الاول بروز ہفتہ بعد نماز عشاء مرحبا فنکشن ہال رئیس پیٹ میں انشاءاللہ عظیم الشان پیمانے پر جشن عید میلاد النبی صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم منایا جا رہا ہے۔ اس جلسے کو مخاطب فرمائیں گے پیر طریقت، رہبر شریعت، عاشق رسول، شہنشاہ خطابت حضرت مولانا محمد عبدالباری حنفی القادری، خلیفہ سلطان العارفین عارف باللہ پیر کامل حضرت سید احمد رضوی حنفی القادری انشاءاللہ مخاطب فرمائیں گے۔ تمام عاشقان رسول سے، تمام عاشقان اولیاء سے ادباً پرخلوص خواہش کی جاتی ہے کہ اس جلسے میں شرکت فرما کر ثواب دار حاصل کریں۔ تم پہ انشاءاللہ سرکار کا موئے مبارک بھی دکھایا جائے گا۔ تمام عاشقان رسول سے ادباً پرخلوص خواہش کی جاتی ہے کہ اس زیارت مبارک میں شرکت فرما کر ثواب دار حاصل کریں۔ زیارت موئے مبارک صلی اللہ علیہ وسلم بعد اختتام جلسہ صلاۃ السلام و ذکر الہی دعا خاص ہوگی۔ اس مقدس و مبارک محفل میلاد المصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم میں بلائے عقیدت کے پھول نچھاور کیے جائیں گے اور بوقت ولادت مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کو سلامی دی جائے گی اور ذکر الہی ہوگا اور دعائے خاص ہوگی۔ برادران اسلام، عاشقان رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے خواہش کی جاتی ہے کہ اس محفل ظہر نور مبارک صلی اللہ علیہ وسلم میں شرکت فرما کر فیضان مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم سے مستفیض ہو۔